بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين الكرام. آج ہم قرض کے حوالے سے ایک دعا اور اس کا ترجمہ پڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ قرض کی کیا ویلیو ہے. مقروض کو قرض ہر حالت میں واپس کرنا ضروری ہے، یا تو اس سے معاف کروا لیا جائے جس سے قرض وصول کیا ہے، اور یا اس کو قرض واپس کرے گا، یہاں تک کہ قرض جو ہے وہ شہید کو بھی معاف نہیں، باقی اس کے ہر گناہ معاف کر دی جاتے ہیں. لیکن قرض ایسا گناہ ہے، قرض ایسا اس پر فرض ہے، لازم ہے کہ اس کو واپس کرے. اور یہاں تک کہ امام بھی جنازہ پڑھانے سے پہلے پوچھتا ہے کہ اس کے لواحقین میں سے جو بھی لین دین کے معاملات ہیں وہ اس کو سر انجام دیں گے، اور اگر جنازے میں سے کوئی شریک اٹھ جاتا ہے کہ تب تک میں جنازہ نہیں پڑھانے دوں گا جب تک یہ قرض واپس نہ کر دے، تو امام پر لازم ہے کہ اس کا جنازہ نہ پڑھائے. تو یہ دعا سماعت فرمائیں، اور یہ ہم بھی آپس میں دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر مقروض کو اس کے قرض سے نجات عطا فرمائے. تو دعا سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اے اللہ، میں فکر اور غم سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور قرض کے گھیر لینے اور لوگوں کے دبا لینے سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں.